बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज सीरीज़ के इस अहम व्लॉग में अल्हम्दुलिल्लाह मैं खड़ा हूँ मिना में अपने खैमे के बिल्कुल सामने, गली नंबर 202 यानी कि स्ट्रीट नंबर 202 और कैंप नंबर 5 में, जिसका मकतब 123 है। तो इस वीडियो का पर्टिकुलर फोकस सिर्फ ये है कि कैंप के अंदर की ज़िंदगी कैसी है वो मैं आपको दिखाऊँ। वो जगह कौन सी है जहाँ पर मैंने रहना है, वो बेड कौन सा है जिस पे मैंने सोना है, वो किचन कौन सा है जिस पे मेरा खाना बनना है, वॉशरूम फैसिलिटी कैसी है, और अगर वो वॉशरूम कम पड़ जाएं तो मुझे क्या करना है, क्या मस्जिद की सहूलत यहाँ पर है, और वगैरह वगैरह। ये सारे सवालों के जवाब इंशाअल्लाह कैंप के अंदर तक की जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं कोशिश करूँगा कि इस व्लॉग में आपको समझा सकूँ। कैंप तक आना कैसे है उसके लिए मैंने एक अलग वीडियो बनाई है, इंशाअल्लाह 1 या 2 दिनों में वो वीडियो भी अपलोड कर दूँगा। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ। ये मकतब नंबर है जी 123। अल राजी वो कंपनी है जो सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है। ये हम एंटर होंगे जी अपने खैमे में। राइट साइड पे किचन फैसिलिटी है जहाँ पे सिर्फ खाना पकेगा, सर्व आपको रूम्स में ही होगा। और ये एमरजेंसी एग्ज़िट है जी। ये मेडिकल क्लिनिक होगा जिसमें ये मेडिकल फैसिलिटी मिलेगी इस रूम के अंदर इंशाअल्लाह। और इस तरह का कॉरिडोर है और लेफ़्ट राइट आपको रूम मिलेंगे। अभी दाखिल होंगे जी इस कमरे के अंदर। कमरे के अंदर आपको सोफ़ा कम बेड एक तरतीब से रखे हुए नज़र आ रहे होंगे। इन बेड्स की अलॉटमेंट भी ऐसे ही होगी जैसे आपको कमरों की अलॉटमेंट हुई है। हर बेड के ऊपर एक सीरियल नंबर लिखा है और हर हाजी को वो सीरियल नंबर अलॉट होगा। लिस्टें दरवाज़ों के बाहर लग जाएंगी। आप अपने कैंप में आएंगे, दरवाजे के ऊपर लिस्ट के अंदर अपना नाम देखेंगे और अपने बेड का सीरियल नंबर देखेंगे और अपने बेड तक पहुंच जाएंगे इंशाल्लाह। जैसे कि ये मेरे बाकी साथी जो हैं वो अपना नाम अपना सीरियल नंबर ढूंढ रहे हैं। और सामान रखने की ये जगह है जी। ये जो जगह आपको स्टैंड नज़र आ रहे हैं, सिर्फ इस जगह पे आप अपना सामान रख सकते हैं। लिहाजा हमें तो ये हिदायत की गई है कि ट्रॉली बैग्स आपने साथ नहीं लेके आने, सिर्फ अपने हैंड कैरी जो हैं वही आपको अलाउड होंगे। तो शॉर्ट सा सामान लेके आना है। बाकी ये कूलिंग के लिए ये डक्ट्स भी लगी हुई हैं, उसके अलावा ये फैंस भी हैं, उसके अलावा ये स्प्लिट यूनिट्स भी लगे हुए हैं। अलबत्ता ये हमें बताया गया है कि सॉकेट्स हो सकता है थोड़ी हों, तो आपने क्या करना है कि अपने जो एक्सटेंशंस हैं या जो लीड्स हैं वो वाली जिनमें ज़्यादा प्लग्स लग सकते हैं वो ज़रूर लेके आइएगा ताकि बाकी हाजियों का भी भला हो जाए। और पावर बैंक अगर आपके पास हैं तो वो साथ रखें ताकि आपको मोबाइल चार्जिंग में मसला ना हो। ये सोफ़ा कम बेड आपको मिलेगा, एक आपको सफ़ेद चादर मिलेगी और एक आपको इस तरह का कंबल मिलेगा, और रिहाइश आपने इसी के अंदर इख्तियार करनी होगी। अब मैं कोई सा एक बेड खोल के आपको दिखा देता हूँ कि वो दिखने में लंबाई चौड़ाई में कैसा है। ये मैंने एक बेड को खोला है जी। इसके 3 हिस्से थे, ये 1, 2 और 3। तो ये जी बेड की लंबाई है इन टोटल, ठीक है, जिस पे आपको सोना होगा। और ये इसकी साइड है। तो फोल्ड करेंगे तो ये इस तरह का सोफ़ा कम बेड बन जाएगा। ये चीज़ों को तरतीब से रख दिया गया है ताकि जिस दिन हाजी आएँ उनको किसी किस्म की परेशानी ना हो। और ये जो पर्दे आपको इस वक्त फोल्डेड नज़र आ रहे हैं, ये ज़रूरत पड़ने पर आप नीचे गिरा सकते हैं ताकि आप अगर अपनी इस लाइन की प्राइवेसी को रखना चाहते हैं या लाइट से बचना चाहते हैं या जैसे भी। ये है जी वो ख़ैमे जिनमें हम इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह आकर रहेंगे। कैंप का साइज़ छोटा हो सकता है, बड़ा हो सकता है। ये बड़ा हॉल है उसके बिल्कुल सामने ही, लेकिन फॉर्मेशन बिल्कुल उसी तरीके से है, उसी तरह के बेड हैं। सामान रखने की बहुत ही छोटी सी जगह है। ये हमें बार बार कहा गया कि ट्रॉली बैग्स आर नॉट अलाउड। आपने सिर्फ अपने शोल्डर बैग्स के अंदर ही जो भी रखना है वो रख के लेके आना है। वो क्या क्या रख के लेके आना है उसके बारे में अलहदा वीडियो बनाई जा सकती है। बाकी ये फैसिलिटीज़ तो इनकी हर जगह ही होती हैं। फ्रिज हैं और मेरे ख़्याल में इंशाअल्लाह ये भर दिए जाएंगे बोतलों से ताकि पानी किसी को पीना हो, इस्तेमाल करना हो। तो ये बड़ी लंबी लाइन है जी इस हिसाब से। और ये हमारे सारे साथी जो है ना ये आए हुए हैं ये देखने के लिए
کہ ان کے خیمے جو ہیں وہ کس طرح کے ہیں. سو ابھی میں جا رہا ہوں جی یہ دیکھنے کے لیے کہ یہاں پہ واش روم فیسلٹیز جو ہے نا وہ کس طرح کی ہوتی ہیں. سو جی اس طرح کے یہ بیسن لگے ہوں گے, یہ ہاتھ شاتھ دھونے کے لیے, وضو کرنے کے لیے یہ فیسلٹیز ہیں. باقی یہ کامن واش رومز ہیں. لیٹ می اوپن سم ون. ہاں جی یہ ہے جی, یہ باہر لکھا ہوا ہے نا جی, یہ انڈین اسٹائل واش روم ہے اور یہ شاور کا مطلب آپ نہا بھی سکتے ہیں. کامن واش روم کو یوز کریں گے اور اس شاور کے نیچے وہ نہائیں گے. یہ دس از دا شاور جی, اور یہاں پہ وہ کوئی اپنا کچھ بھی ایسیسریز جو ہے نا وہ یہاں پہ رکھ سکتے ہیں. سو دس ول بی دا شاور, اور انڈین اسٹائل واش روم بھی ہیں اور کموڈ واش رومس بھی ہیں. اور یہ نشان سے پتہ چل رہا ہے جی یہ کموڈ ہوگا اور اس میں نہانے کی جگہ بھی ہوگی. سو اس طریقے سے یہ انڈین اسٹائل کموڈ اسٹائل کمیونٹی واش رومز ہیں. اور یہ ہے جی انگلش اسٹائل واش روم میں اگین یہاں پہ کئی شاور. دس از دا شاور جی, یہ شاور ہے جہاں پہ یہ نہا سکتے ہیں آپ. بس میں صرف دیکھنے آیا تھا کہ جو واش روم فیسلٹی ہے, اور یہ میرے خیال میں پش بٹن ہیں جی, یہ جو ہے یہ پش بٹنز ہیں اور پش کریں گے تو پانی سٹارٹ ہو جائے گا. اچھا جی ایک اور اپڈیٹ یہ ہے کہ جو واش رومز ہیں مینا کے خیموں کے اندر وہ بہت کم ہیں اور سارے حاجیوں کے لیے ظاہر ہے وہاں پہ یہ پریشانی ہو سکتی ہے. سو یہ واش روم کا پرابلم جو ہے اس کو سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے سعودی گورنمنٹ نے اس طرح کے ڈبل سٹوری واش رومز جو ہیں یہ بنا دیے ہیں, اور ہماری بلڈنگ کے بالکل ساتھ ہی یہ واش روم ہے. سو اگر کسی کو کوئی واش روم میں وہاں پہ رش ملتا ہے یا کوئی پرابلم ہوتی ہے تو وہ ان ٹوائلٹس کے اندر آ کے اپنی قدرتی ضرورت کو پورا کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں جی واش روم ظاہر ابھی گیٹ بند ہے, بٹ یہ ڈبل سٹوری واش رومز ہیں اور یہ WC نمبر 30 40 45. سو جو بھی آپ کی بلڈنگ کے آس پاس کی نا سراؤنڈنگس کا آپ کو بڑے اچھے طریقے سے جائزہ لینا ہوگا, کیونکہ یہ خیمے سارے ایک ہی طرح کے لگتے ہیں. تو یہ جو موٹی موٹی نشانیاں ہیں ان کی آپ کو تصویریں بنا لیں گے تو اس کا فائدہ ہوگا. واش روم فیسلٹی جو ہے نا انہوں نے ایکسٹینڈ کی ہے, اینڈ تھینک یو سو مچ سعودی گورنمنٹ. باقی یہ اس طرح کا سیٹ اپ بنے گا جی. یہ باہر یہ گلی ہوگی اس طرح کی, اور اس گلی سے انٹر ہوں گے اور لیفٹ رائٹ کمرے ہوں گے انشاءاللہ. اوپر کھلا آسمان ہوگا. کچن کی ترتیب ویسے ہی ہوگی جیسے ادھر ہے کہ آپ ٹائم پہ آیا کریں گے کچن میں. یہ کچن ہے اور کھانا آپ کو آپ کے بیڈ پہ ملے گا. اچھا جی, یہ کچن ہے, یہاں پہ صرف کھانا پکے گا اور کھانا ملے گا بیڈ پہ ہی. سو آپ نے بیڈ پہ ہی کھانا کھانا ہوگا. اور پریئر ایریا میں چیک کر لیتا ہوں کیونکہ یہاں پہ بیٹھ کے کھانے کی جگہ نہیں ہے, تو کھانا آپ کو وہیں پہ ملے گا. اور کہا تو ہمیں یہ گیا ہے کہ آپ نے بیڈ کوئی فولڈ کر کے تو وہاں نماز پڑھنی ہے, یا 2-4 ساتھیوں نے. لیٹس سی کہ کوئی پریئر ایریا ادھر کتنا بڑا ہے. تو یہ پریئر ہال ہے جی ایک, یہ نماز گاہ, اور یہ اتنی سی ہی ہے. سو یہ اتنی سی نماز گاہ ہے, اور اس میں بھی ظاہر ہے یہ دیکھیں نا سامان رکھنے کے لیے بہت ہی مختصر جگہ ہے. سو یہ یہاں پہ اب ظاہر ہے جب حاجی سارے آ جائیں گے تو میرا نہیں خیال کہ یہاں پہ ایک فل فلیج جماعت جو ہے وہ سب کی ہو سکے گی. ہاں باری باری اگر کوئی سارے کرنا چاہیں تو پھر شاید کوئی سلسلہ بن جائے. سو پل ہمیں یاد کرایا گیا کہ کس پل سے ہم نے آنا ہے. سڑک ہمیں یاد کرائی گئی 202 پہ رہنا ہے, کیونکہ ہمارا خیمہ 202 پہ تھا. یہ اب ہم باہر آ گئے ہیں, پھر وہ یہ 202 سڑک ہے, یہ 202 سڑک جائے گی کبری عبداللہ تک. یہ ہمیں سمجھایا گیا ہے, ظاہر ہے ہر ایک نے اپنے حساب سے سمجھنا ہے. یہ اوپر اگر میں دکھا سکوں آپ کو تو یہ 5/202 ہے, یعنی کہ 202 سڑک کے اوپر جو 5 نمبر کیمپ ہے غالباً. سو یہاں پہ آنا ہے 5/202 کے اوپر. اور یہ 123 جی 123 نمبر جو ہے مکتب نمبر 123 ہے. لیکن اپنا حج کے دوران, اپنی دعاؤں کے دوران, حرم میں اپنی دعاؤں کے دوران گزارش یہ ہے کہ دیکھیں آپ نے, میں نے بھی دیکھا ہے, آئی ایم ریئلی ہیپی اینڈ ایکسائٹیڈ, اور آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ گورنمنٹ آف سعودیہ اور یہاں کے تمام منتظمین جو ہیں, ایون گورنمنٹ آف پاکستان اور ان کے جتنے بھی منتظمین ہیں, دے آر ٹرائنگ دیئر بیسٹ کہ حاجیوں کو بہتر سے بہتر سہولیات دیں.
سو ہمیں بھی چاہیے کہ اگر کوئی ہمیں شکوہ شکایت ہو بھی تو اس کو بھول کر اپنی دعاؤں میں ان لوگوں کو بھی یاد رکھیں اور پورے عالم اسلام کو یاد رکھیں. یہ جی میرے روم میٹس ہیں, میرے حج کے ساتھی ہیں, اور یہ بھی میرے ساتھ آئے تھے. ایکسائٹیڈ تھے ہم لوگ کہ ہم لوگ مینا میں اپنا خیمہ دیکھیں, اپنی جگہ دیکھیں, تو الحمدللہ ہم نے وہ دیکھ لیا ہے. سو میں نے پوری کوشش کی جی کہ آپ کو خیمے کے اندر کا ماحول دکھاؤں. سو کسی بھی چیز کو میں نے مس کیا ہو یا آپ کا کوئی سوال ہو تو وہ آپ ضرور کامنٹس میں پوچھ سکتے ہیں, اور میں کوشش کروں گا کہ جو مجھے پتہ ہو وہ میں آپ کو فوراً بتا دوں. جو مجھے نہ پتہ ہو وہ جو معاونین ہیں یا جو خدام ہیں ان سے پوچھ کے آپ کے سوال کا جواب دوں. پرپز صرف ایک ہی ہے کہ اپنی بھی زندگی یہاں پر آسان کی جائے, لوگوں کی زندگی بھی یہاں پر آسان کی جائے. ہم سب لوگوں کی یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہم سب لوگ ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کریں, اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ اللہ پاک ہمارے لیے بھی اس سفر میں آسانیاں کرے اور اس سفر کو قبول فرما لیں. آمین.